معراج مانن یہ ایمان تکازی ایس معراج اس انکار کرے انکار کرن بنیو ابو جہل اور تصدیق کرن وول بنیو ابا بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ جماعت اسی شو پسند ابا بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کت پیٹن چھئے منن یمچ معراج اس انکار کرا مگر اس سے تاک چیز اس انکار کرن یہ گو یمسات تو ایک پہلیو یہ گو ابتدائی دور اس اندر یمسات خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گزرے ایفتل پتن جمعہ بوزوتا ہی کہ معراج کسی موقع پر آئے تحفہ معراج آئے نماز دینا مگر یمسات خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گزرے تو تستانی اس نے یک امت اس پر نماز فرض گمز کہیں ان پت گئی فرض نماز پت کیم ساتے میں نے اس معراج مون مگر اس معراج اس پت کس دلیل چسا کس قول چسا کس عمل چسا ان پت ہجرت کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دہوری مدینہ منور اس اندر گزرے اور ان پت معراج جن واپس مکہ اس اندر واریا وقت گزرے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کتن پڑتی مصالات رکھائی کتن منو تیمو ستاو یم شب کتن دراؤ تیمو تنسات پنن دانے مبارک یال مگر میں نے یارو میں نے مسلمانو حساس بنو کتن چی یم چیز گتھان اوی چو بازی انسان یم ساتھ یم چیز آواؤ ناسا سندر چتراوان بازی چو باسن شاید انس مولی سب اس کیا چو گرز غایت ایش گرز غایت آسن تی یہ فرمو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ستنے آسمان و خال مزید کرو